بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سوائن فلو سے بچنے کے لیے جو وظیفہ ہم کو حدیث شریف کی روشنی میں ملتا ہے کہ سنن ابو داؤد شریف میں اور سنن نسائی میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول یہ دعا ہے کہ آپ نے یہ دعا فرمائی، اللہم انی اعوذ بک من البرص والجذام والجنون ومن سیء الاسقام. اس دعا کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ، میں تیری پناہ میں آتا ہوں برس سے، جذام سے اور جنون سے اور تمام قسم کی خطرناک بیماریوں سے بچتے ہوئے. تو اس طرح ہم دعا کریں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک کلمات کی برکت سے، انشاءاللہ تعالی ہم سوائن فلو کے شر سے اور ہر قسم کی خطرناک بیماری، مہلک بیماری سے بچ جائیں گے اور ہم کو اس حدیث پاک کی برکتیں حاصل ہو جائیں گی.